قرآن قبول ہوئے، کئی ہزار اور رقم اندر رقم سید قبل تلوار سے مشورہ کیا گئے لوگوں ہوں غریب اونچی ذرا بولنا ہاں جی بولو بولو اونچی بولنا ذرا آج بی بی پاک دامن اپنا نام لاہور میں ہے میں ذاکر عمران حیدر آف طالب آباد میاں والی مجلس حسین سے خطاب کر رہا تھا اور مصائب پڑھ رہا تھا اور یہ ویڈیو لائیو بھی چل رہی تھی تو ایک نامعلوم شخص نے مجھے پیچھے سے جان سے مارنے کی کوشش کی اور الحمدللہ شکر الحمدللہ میں پڑھتا ہوں کہ جہاں پہ مومنین کی کافی تعداد موجود تھی جنہوں نے مجھے بچا لیا کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس شر پسند نے بدی شکل لیا اور میں اس کو نہیں جانتا کہ یہ کس گھر سے آیا تھا میں مجلس حسین سے خطاب وہ بھی مصائب پڑھ رہا تھا کوئی ایسی بات ہی نہیں ہوئی اور اسپیکر کے بغیر پڑھ رہا تھا اور یہ مجلس لائیو چل رہی تھی کسی کو اگر ضرورت ہے دیکھنے کی تو مجلس یوٹیوب پہ لائیو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں دکھائیں ذرا کون سا بندہ تھا بندہ کون سا تھا وہ اور نہ میں ذاتی طور پر اس کو جانتا ہوں آگے ہو میں نے پہلی دفعہ اس سے پہلے اس بندے نے یہاں پر اہل سنت کی چل رہی تھی اس میں بھی اس لیے عاشق رسول وہاں پر بھی ایک بندہ بند کر